السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سوال ہے کہ جیسے سبھی گھروں کے اندر چھت پر پانی کی ٹنکی ہوتی ہے 500 لیٹر کی 1000 لیٹر کی, زمین کے اندر پانی کا ٹاکا یا ہوت جس کو بولتے وہ ہوتا ہے, اگر اس کے اندر جیسے مان لیجئے سانپ بچھو چھپکلی چوہا گر گئے اور اس کو زندہ نکال لیا تو کیا حکم ہے, اور اگر 2 دن بعد پتہ چلا وہ مر گئے تو اس پانی کے لیے کیا حکم ہے؟ دیکھیے اگر پانی کے اندر کوئی جانور مر جاتا ہے, پانی کے اندر کوئی جانور مر جاتا ہے, اگر زندہ ہے آپ نے نکال لیا تب تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. اگر وہ جانور مر گیا ہے اور اس پانی کا رنگ یا اس کا ذائقہ یا جو ہے اس کی خوشبو ان تینوں اوصاف میں سے کوئی وصف نہیں بدل رہا ہے تو وہ پانی پاک ہے. آپ یہی قاعدہ یاد رکھیں کہ پانی اس وقت تک پاک ہے جب تک اس کا رنگ اس کا بو یا اس کا ذائقہ بدل نہ جائے, تینوں میں سے کوئی چیز اگر بدل گئی تو پھر وہ پانی پاک نہیں ہے.